معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں تبوک سے واپسی ہو رہی تھی تو میں نے دیکھا اللہ کے نبی اکیلے, تو میں بھاگ کے قریب گیا, یا رسول اللہ کوئی عمل تو بتائیں جنت میں پہنچ جاؤں. معاذ بہت بڑی بات پوچھی ہے, اللہ آسان کرے تو ہو جاتا ہے. شرک نہ کرنا, اللہ کی بندگی کرنا, فرض نماز ادا کرنا, فرض زکات ادا کرنا اور رمضان کے روزے رکھنا. پھر آپ نے خود آگے فرمایا, اب اگر تو کہے تو تمہیں جنت کے دروازوں تک پہنچا دوں؟ ضرور بتائیں یا رسول اللہ. تو میرے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, نفل روزے رکھنا یہ جہنم سے ڈھال ہیں, زکات کے علاوہ بھی دیتے رہنا یہ خطاؤں کو مٹا دیتا ہے, فرض نمازیں تو ہیں ہی ہیں, رات کو بھی اٹھ جایا کرنا, کچھ پڑھ لیا کرنا, کچھ اللہ کو یاد کر لیا کرنا, وہ رات کا وقت بڑا بہترین ہوتا ہے.